الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ الطیبین الطاہرین. عزیزان محترم، بات چل رہی تھی پروردگار کی محبت کے آثار کیا ہیں، کون سے ایسے رزلٹس ہیں جو انسان کے دل میں حاصل ہوتے ہیں، اور اگر خدا کی محبت نہ ہو، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی اطاعت نہ ہو، تو پھر کون سے ایسے سائیڈ افیکٹس انسان کی اس لائف میں، انڈیویجول لائف میں، سوسائٹی لائف میں، ہیئر آفٹر جو ہے وہ ظاہر ہوتے ہیں. اب یہاں بات یہ ہے کہ سورہ طٰہٰ میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جب یہ ارشاد فرمایا، وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا، کہ جس نے میرے ذکر سے منہ پھیرا اس کی زندگی بہت تنگ ہے. اب ذکر کا میں نے عرض کیا کہ دو قسمیں، ایک زبان کا ذکر، ایک عمومی زندگی میں اللہ کی اطاعت جو ہے وہ ذکر ہے. اب ایسے شخص کی زندگی جس نے منہ پھیرا ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے، اس کی زندگی تنگ کیسے ہے؟ زندگی کی دو قسمیں ہیں، ایک دنیا کی زندگی، ایک آخرت کی زندگی. دونوں اعتبار سے دیکھتے ہیں کہ ایسا شخص جو خدا سے دور ہے، اس کی زندگی میں تنگیاں کیسے آتی. مثال کے طور پہ اگر ایک شخص نماز چھوڑتا ہے، تو نماز کا فلسفہ کیا ہے قرآن کے اندر؟ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، کہ نماز برے کاموں اور فحش کاموں سے روکتی. خدا نخواستہ اگر ایک بندہ خدا کی اطاعت، خدا کے اس ذکر نواز، جو نواز جو ذکر کی شکل میں ہے، اس سے جب منہ پھیر لیتا ہے، اس سے دور ہو جاتا ہے، تو پھر یہ ثمرہ، یہ نتیجہ، یہ فائدہ، یہ بینیفٹ، وہ برائی سے رکنا اور فحش چیزوں سے رکنا، یہ اسے حاصل نہیں ہوتا. آپ کہیں گے بہت سارے نمازی ہیں لیکن پھر بھی وہ ایسے کام کرتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے ان کی نماز ایکسیپٹیبل نہیں ہے. نماز قبول تبھی ہوتی ہے جب انسان برے کاموں سے بچے اور فحش کاموں سے بچے. اور اگر نماز کے ساتھ یہ بھی کر رہا ہے، تو اس کا مطلب اس کی نماز میں کوئی خلل ہے کسی جہت سے، رزق کے حلال کی جہت سے خلل ہے، معرفت کی جہت سے خلل ہے، اس کی طہارت نفس میں خلل ہے، حب دنیا کی وجہ سے ایسا ہے. بہرکیف وہ اور ریزنز ہیں، ان پہ انسان کو غور کرنا پڑے گا. اب یہاں پہ بات ہو رہی ہے کہ کیسے زندگی تنگ ہوتی ہے انسان کی، جو خدا کی طاعت سے نکلتا ہے، خدا کی ذکر سے. جب نماز چھوڑی تو دوسری طرف اس کے سائیڈ افیکٹس ہونا شروع ہو گئے، کہ پھر انسان کو پرواہ نہیں ہوتی کہ انسان کیا بول رہا ہے، کیا کام کر رہا ہے، اور میڈیا کے اندر جو غلط چیزیں ہیں ان کو دیکھ رہا ہے، اور وہاں سے اپنا نہ صرف ٹائم ویسٹ کر رہا ہے بلکہ گناہ در گناہ پھنستا چلا جا رہا ہے. تو اب ایسی سچویشن میں نتیجہ یہ نکلا کہ ایک نماز چھوڑنے سے، یا نماز کا وقت ہو گیا اور کسی ایسی چیز میں مشغول رہے جو معصیت گناہ کا کام تھا، تو تب بھی ایک قسم کا ایسی صورتحال دل کے اوپر ایک سیاہ نقطہ پیدا ہوتا ہے. جیسے کہ روایت میں، جب انسان گناہ کرتا ہے تو دل کے اوپر ایک سیاہ نقطہ پیدا ہو جاتا ہے، ایک دل کی ایسی سچویشن پیدا ہو جاتی ہے کہ اس سچویشن میں انسان طبعاً پریشان ہونا شروع ہو جاتا ہے. انسان جوں ہی گناہ کرتا چلا جاتا ہے، اس کی روحانی پریشانی میں اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے. کیوں؟ کیونکہ انسان مخلوق ہے، اور اس انسان کا دل اللہ یعنی اپنے خالق سے ریلیٹڈ ہے. جب ہم معصیت کرتے ہیں، گناہ کرتے ہیں، نافرمانی کرتے ہیں، وہ ریلیشن جو خالق و مخلوق کے درمیان ہے، وہ کمزور ہونا شروع ہو جاتا ہے. جوں جوں کمزور ہوگا تو یہ مخلوق کا ایک رابطہ جو تھا اللہ سے، وہ بھی کمزور ہوگا. اس وجہ سے اس دل میں اضطراب پیدا ہوگا، پریشانی پیدا ہوگی، نتیجتاً شوگر ہو جائے گی، نعوذ باللہ ہارٹ اٹیک ہو جائے گا، اور بیماریاں جو ہے انسان کو لاحق ہو جائے گی. لہٰذا اس مقام پہ انسان کی زندگی تنگ ہو گئی.
اگر انسان نماز کو چھوڑتا ہے، جو ایک مثال میں نے عرض کی ہے ذکر کے حوالے سے، یہ تھا زندگی میں تنگی آ گئی، نعوذ باللہ فحاشی پھیل گئی، نعوذ باللہ غلط کام ہوتے رہے، اور انسان جو ہے اس نے نہ خود منع ہوا نہ دوسروں کو منع کیا، تو زندگیوں میں تنگی آتی چلے جائے گی، پریشانی آتی چلے جائے گی، جو کہ میڈیا کا دور ہے، اور اس میڈیا سے کتنی فحاشی پھیلی ہے، سوائے وہ میڈیا جو دین کے لیے کام کر رہا ہے وہاں سے ہدایت پھیلی ہے، اور اس سے حتیٰ والدین پریشان ہیں، کتنے پریشان ہیں اپنی اولاد کے، ہماری اولاد گمراہ نہ ہو جائے، بگڑ نہ ہو جائے، بے راہ رو نہ ہو جائے، تو یہ پریشانی کہاں سے آئی؟ یہ قرآن بتا رہا ہے کہ یہ پریشانی تب آئی جب اللہ کے ذکر سے منہ موڑا گیا، اللہ کی اطاعت سے منہ موڑا گیا، جب اولاد کو دینی تربیت نہیں دی گئی تو اللہ کے ذکر سے منہ موڑا، جب اولاد کو رزق حلال نہیں کھلایا گیا تو اللہ کے ذکر سے منہ موڑا، جب اولاد کو جو ہے وہ وقت کے اوپر ان کی شادیاں نہیں کی گئی تو اللہ کے ذکر سے منہ موڑا، تو نتیجہ کیا ہوا؟ زندگی تنگ ہوتی چلی گئی، خود والدین کے لیے پریشانیاں، گلے شکوے لوگوں کے، اور تانے اور بدنامی، اور خود اولاد بھی پریشان حال ہے کہ اس کو سمجھ نہیں آتی وہ کیا کرے، وہ کس طرف کا رخ کرے، وہ کس چیز کو اڈاپٹ کرے، کس چیز کو چھوڑ دے، تو یہ ساری چیزیں جو ہیں اس مقام پہ، تب انسان کے لیے ناکامیوں کے دروازے کھلے جب انسان نے خدا کے ذکر اور خدا کی اطاعت کو چھوڑ دیا۔ یہ ایک مثال میں نے نماز کی دی تھی، اس کے اندر بہت ساری چیزیں چھپی ہوئی ہیں، اور اس کے بعد مثال لیتے ہیں روزے کی، یہ بھی خدا کی اطاعت اور ذکر سے منہ موڑنے والے، اگر ایک بندہ روزہ جو ہے وہ چھوڑ دیتا ہے تو اس کے روح کے اوپر اس کے اثرات مرتب ہوتے ہیں، اور اس کی باڈی کے اوپر، کیونکہ قرآن میں بھی ہے وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ، کہ اگر تم روزہ رکھو تو یہ تمہارے لیے بہتر ہے، اور دوسرے مقام پہ ارشاد فرمایا رسول اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، سومو تصحو، کہ روزہ رکھو صحت مند ہو جاؤ۔ اب کلام رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں اطلاق ہے، یعنی جسمانی صحت بھی ہے روزے میں اور روحانی صحت بھی ہے۔ جسمانی صحت، جب آج کتنی ڈسیزز جو انسان کے معدے کو لگی ہوئی ہیں، پیٹ میں کھانا زیادہ کھانا یا کھانے کی مرغن غذائیں، مصالحہ جات، بہت ساری چیزیں جو نقصان دہ، انسان سارا دن کھاتا ہے، معدے کو ریسٹ نہیں ملتا، خراب ہو جاتا ہے، معدے کو ام الامراض کہا گیا نا، مرضوں کی ماں، تو یہاں سے پوری باڈی میں پھر آگے مرضیں شروع ہو گئیں، تو دیکھیں روزے کا، زندگی تنگ ہو گئی، پریشان حال ہو گئی، جب مریض ہوگا جسمانی طور پہ، ہر وقت ڈاکٹرز کی فیسیں، میڈیسنز، ٹائم کی ویسٹنگ، بہت کچھ پریشانی انسان کی زندگی میں داخل ہو جائے گی، جب انسان خدا کے ذکر، خدا کی اطاعت یعنی روزے سے منہ موڑتا ہے، کم از کم واجب روزے اور پھر مستحب روزے کا بھی اپنا ایک مقام ہے، تو یہ زندگی کی تنگی اس میں شروع ہو گئی، اور دوسری طرف زندگی کی کامیابی شروع ہو گئی، یعنی زندگی میں آسانی آنا شروع ہو گئی جب خدا کی اطاعت کی طرف جاتا ہے، نماز پڑھتا ہے، روزہ رکھتا ہے، وہ جسمانی روحانی خیرات اسے ملنا شروع ہو جاتی ہے، اس کی زندگی میں آسانیاں اور اطمینان و سکون پیدا ہوتا چلا جاتا ہے۔ لہٰذا اس مقام پہ ہم اس بات پہ غور کریں کہ یہ تو روزے کے جسمانی نقصانات، اگر ایک انسان روزہ نہیں رکھتا ہے، بات وہی آیت کی چل رہی ہے کہ کیسے ہماری زندگی میں تنگی پیدا ہوتی ہے جب ہم خدا کی محبت سے دور ہوتے ہیں، خدا کی اطاعت سے دور ہوتے ہیں، خدا کے ذکر سے دور ہوتے ہیں، تو روزہ جو ہے جب نہیں رکھا جاتا تو معنوی نقصانات کیا ہوتے ہیں کہ انسان کو بھوک پیاس جو ہے اگر نہیں برداشت کرتا تو سب سے بڑا معنوی نقصان یہ ہے کہ انسان کو دوسرے غریب و فقیر و محتاج لوگوں کی بھوک پیاس کا احساس نہیں ہوتا، پھر اپنے وہ عجب اور تکبر میں مبتلا ہوتا ہے، دوسروں کی کے لیے انسانیت کا جذبہ پیدا نہیں ہوتا ہے، اسی طرح اور بہت سارے جو معنوی فوائد ہیں ان سے انسان محروم ہو جاتا ہے، اور کئی معنوی نقصانات سے دوچار ہو جاتا ہے، اور اجر ثواب سے بھی محروم ہو جاتا ہے، اس طرح اس کی زندگی تنگ ہو جاتی ہے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین،
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.